खाला आमना उन दिनों बहुत परेशान थी। उनका इकलौता जवान बेटा 2 साल से सख्त बीमार था। हजार तरह के इलाज के बाद भी वो ठीक नहीं हुआ था और अब तो बिस्तर से जा लगा था। खाला आमना के शोहर का इंतकाल पहले बच्चे की पैदाइश के बाद ही हो गया था। हालांकि उनकी शादी को अभी 1 साल भी न हुआ था। अभी तो खाला आमना के हाथों की सुर्ख मेहंदी भी न उतरी थी कि तकदीर ने उन्हें बेवगी की सफ़ेद चादर ओढ़ा दी थी। खाला आमना ने घरों में काम करके अपने इकलौते बेटे शकील को पाला था। जब सालों बाद शकील जवान हुआ तो खाला आमना की जवानी रुखसत हो चुकी थी। अब उनकी उम्मीदों का महवर सिर्फ उनका बेटा शकील था। शकील ने मैट्रिक करते ही एक गारमेंट फैक्ट्री में मुलाजमत कर ली और आमना को आराम के लिए घर बिठा दिया। अभी शकील को उस फैक्ट्री में काम करते हुए साल भी न हुआ था कि उसे अजीब तरह के दौरे पड़ने लगे। ये बड़े अजीब तरह के दौरे थे जिससे शकील चीखने लगता और बेहोश हो जाता, और ये बेहोशी कई कई घंटे मुसलसल रहती, और जब शकील होश में आता तो पूरी तरह नॉर्मल होता। एक दिन उसे ये दौरा फैक्ट्री में काम करते हुए पड़ा। पहले तो मालकान ने नज़रअंदाज कर दिया, मगर जब शकील को तवातर से फैक्ट्री में दौरे पड़ने लगे तो मालिक ने उसे फैक्ट्री से निकाल दिया। नौकरी के छूट जाने से शकील बेजार सा रहने लगा। आमना ने उसका बहुत इलाज करवाया मगर शकील न ठीक हुआ। अब तो बिल्कुल बिस्तर से लिपट गया था, बड़ा कमज़ोर हो गया था। आमना हर नमाज के बाद खूब रो रो कर अपने रब से शकील की सेहत के लिए दुआएं मांगा करती थी, मगर अब तक रहमतें बारी जोश में नहीं आई थी। जब शकील की तनख्वाह बंद हो गई तो घर में फाके शुरू हो गए। बिलाखिर आमना ने फिर से घरों में काम करना शुरू कर दिया, मगर अब उसके बूढ़े हाथों में पहले जैसी ताकत नहीं थी। एक दिन आमना की एक पुरानी जानने वाली उसके घर आई। उसका और शकील का हाल देखकर बड़ी मलूल हुई। उसने आमना से कहा, मेरे भाई के घर की तरफ एक पीर साहिब हैं जो पीर फलां फूलों वालों के नाम से मशहूर हैं। उसके पास बहुत दुनिया आती है। वो फूलों पर दम करके देते हैं। तुम शकील को वहां ले जाओ। वो बीमार पर 4 जुमेरात दम कर सकते हैं। वो बीमार पर 4 जुमेरात दम करते हैं। हो सकता है अल्लाह के फजल से शकील उनके दम से ही ठीक हो जाए। लेकिन वहाँ सुबह 7 बजे टोकन बंटते हैं और फिर 11 बजे पीर फूलों वाले मरीज को देखते हैं। तुम फिक्र ना करो, मैं अपने भतीजे से बोल दूंगी, वो सुबह जाकर टोकन ले लेगा और तुम 11 बजे दोपहर को शकील को ले जाना और दम करवा लेना। अल्लाह करम करेगा। आमना ने उनका शुक्रिया अदा किया और आने वाली जुमेरात को पीर फलां वाले के पास जाने का वादा कर लिया। फिर जुमेरात को खाला आमना शकील को बड़ी मुश्किल से रिक्शे में डालकर पीर फलां वाले के आस्थाने पर जा पहुंची। वहां बहुत रश था। हर तरफ फूलों के बड़े बड़े गमले रखे थे जिनमें रंग बिरंगे फूल अपनी बहार दिखा रहे थे। आमना औरतों के मुख्तलिफ हिस्से की तरफ आकर बेंच पर बैठ गई। वहां 2 औरतें जिन्होंने गले में गुलाब के हार और हाथों में मोतियों के गजरे पहन रखे थे, हर आने वाली औरत को टोकन नंबर के साथ पीर फलां वाले के हुजरे में भेज रही थी। जब आमना का टोकन नंबर पुकारा गया तो आमना शकील को पकड़कर पीर फलां वाले के पास जा पहुंची। हुजरे की तरफ फूल ही फूल नजर आ रहे थे। एक ऊंचे से तख्त पर गाओ तकियों से टेक लगाए बेशुमार फूलों के हार पहने पीर फलां वाले जो खासे तनो मन थे, आंखें बंद किए बैठे थे। उनके 2 मुरीद उनके पांव दाब रहे थे। आमना ने उनको सलाम किया तो उन्होंने आंखें खोली जो बड़ी सुर्ख हो रही थीं और आमना से पूछा, कैसे आई हो? पीर फलां वाले की आवाज़ बड़ी गर्जदार थी। आमना ने उन्हें शकील की बीमारी का बताया तो पीर फलां ने शकील की तारीख़ पैदाइश पूछी। आमना और आमना के मरहूम शोहर का नाम पूछकर एक कागज़ पर कुछ हिसाब किताब किया और भारी आवाज़ में बोला, सब पता लगा लिया है, सब पता लगा लिया है। मैंने इस बच्चे पर किसी हासद ने जादू करवा दिया है। तुमको अब 4 जुमेरातें दम के लिए लाजमी आना होगा। फिर पीर फलां ने अपने सामने पड़े 2 गेंदे के फूल उठाकर कुछ पढ़कर उन पर दम किया और अपने एक मुरीद को दे दिया। उस मुरीद ने आमना से उन 2 गेंदे के फूलों का 100 रुपया तलब किया और आमना से कहा, ये दोनों फूल पानी में डालकर शकील को इन फूलों का पानी पिलाओ और फिर जुमेरात को आना। आमना उन्हें सलाम करके शकील को घर ले आई और घर के मटके में दोनों फूल डालकर शकील को उनका पानी पिलाने लगी। पानी पीने के बाद शकील की तबीयत ज़रा संभल गई। आमना की खुशी देखने वाली थी। वो हर नमाज के बाद अपने रब का शुक्र अदा तो करती ही थी, मगर पीर फलां के लिए भी दुआ करती। जब जुमेरात आई तो आमना फिर शकील को लेकर पीर फलां के पास गई
وہ پیر پھلاں والے کے آگے بیچی جا رہی تھی۔ پیر پھلاں سے اس کی حقیقت دیکھنے والی تھی۔ پیر پھلاں والے نے آمنہ اور شکیل کے لیے دعا کی اور پھر 100 روپے لے کر دوبارہ 2 کالے گلاب کے پھول دیے اور ان کا پانی شکیل کو پلانے کے لیے بولا اور اگلی جمعرات کو آنے کا بولا۔ آمنہ بڑی خوشی خوشی شکیل کو لے کر گھر آئی۔ 2 دن تک آمنہ نے شکیل کو کالے گلابوں کا پانی پلایا تو اچانک شکیل کی حالت بہت بگڑ گئی۔ آمنہ بہت پریشان ہو گئی، حتیٰ کہ شکیل کی حالت اتنی خراب ہوئی کہ وہ بستر سے بھی اٹھنے سے معذور ہو گیا۔ آمنہ اپنے شکیل کی یہ حالت دیکھ کر دیوانی سی ہو گئی۔ وہ جمعرات کا انتظار کیے بغیر ہی سوموار کو ہی شکیل کو رکشے میں ڈال کر پیر پھلاں والے کے آستانے پر جا دھمکی۔ پیر پھلاں والا حیرانی سے آمنہ کو دیکھتے ہوئے بولا، کیا ہوا؟ میں نے تجھ کو جمعرات کو بلایا تھا۔ آمنہ نے روتے ہوئے شکیل کی حالت کا بتایا تو پیر پھلاں والے نے ایک کاغذ پر کچھ حساب کتاب کیا، پھر اس نے پریشانی سے کہا، تیرے شکیل پر کسی حاسد نے بہت ظالم قسم کا کالا جادو کروا دیا ہے۔ اس کا علاج بہت مشکل ہے اور بہت ہی مہنگا ہے، کم سے کم 50,000 روپے کا خرچ آئے گا۔ مجھے 11 دن کا خاص چلہ کرنا پڑے گا۔ اگر تو 2 دن کے اندر 50,000 لا دیتی ہے تو میں یہ چلہ شروع کر دوں گا۔ یاد رکھ، اب دیر ہوئی تو تیرے بیٹے کا بچنا مشکل ہو جائے گا۔ آمنہ 50,000 کا سن کر بھلک اٹھی۔ پیر صاحب، میں تو غریب بیوہ ہوں، اتنے پیسے کہاں سے لاؤں گی؟ تو پھر اب یا تو پیسے لا ورنہ اسے لے جا اور مرنے دے، پیر پھلاں نخوت سے بولا۔ آمنہ روتے ہوئے شکیل کو گھر لے آئی اور پھر اس نے 50,000 جمع کرنے کے لیے ہر رشتہ دار محلے دار کے آگے اپنی جھولی پھیلا دی۔ وہ جن بنگلوں میں ماسی کا کام کرتی تھی ان تمام لوگوں سے اس نے بھیک مانگی۔ وہ اپنے شکیل کو ہر قیمت پر زندہ دیکھنا چاہتی تھی۔ خاصی بھاگ دوڑ کے بعد وہ بمشکل 20,000 جمع کر سکی۔ وہ یہ 20,000 لے کر صبح ہونے کا انتظار کیے بغیر ہی رات ہی کو پیر پھلاں کے آستانے پر جا پہنچی۔ یہاں پر سناٹا تھا، البتہ پیر پھلاں کے حجرے سے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ حجرے کا دروازہ بجانا ہی چاہتی تھی کہ پیر پھلاں والے کی آواز سن کر رک گئی۔ پیر پھلاں والے اپنے مریدوں سے کہہ رہا تھا، ارے وہ بڑھیا نہیں آئی؟ مرید نے جواب دیا، نہیں استاد، اب تک نہیں آئی۔ آمنہ نے یہ باتیں سن کر دروازے کی باریک سی جھری سے جھانک کر دیکھا تو حیران رہ گئی کہ پیر پھلاں والا اپنے مریدوں کے ساتھ شراب پی رہا تھا۔ آمنہ ایک دم حیران ہو گئی۔ اس کا مرید اسے کہہ رہا تھا، استاد تو بھی کمال ہے، کیسے لوگوں کا یقین دلا کر ان کو لوٹتا ہے۔ پیر پھلاں والے نے شیطانی کہا بلند کیا اور بولا، ابے کسی سیانے کا کہنا ہے، اگر جاہلوں پر حکومت کرنی ہے تو مذہب کا لبادہ اوڑھ لو۔ بڑھیا کے بیٹے پر کسی قسم کا جادو نہیں ہے، اور اس کے ماں باپ کا نام پوچھ کر میں یہ ڈرامہ کر رہا تھا کہ اس پر کالا جادو ہو گیا ہے، تاکہ وہ کسی بھی طرح سے 50,000 روپے لے آئے تو میں کہوں گا کہ میں نے جادو کا توڑ کر دیا ہے۔ یہ باتیں سن کر آمنہ کو جیسے غشی آنے لگی۔ اس کے ہاتھوں میں روپوں کا لفافہ نیچے گر پڑا۔ ہائے اللہ، میں تو اس کو اللہ کا ولی سمجھ رہی تھی، یہ تو انسان کے روپ میں شیطان نکلا۔ اندر سے پیر پھلاں والے کی گرج دار آواز آئی، ابے کمالے، تو ابھی نیا نیا مرید بنا ہے، آگے چل کر میں سب گر سکھاؤں گا، تم بھی میری طرح عیش کرنا۔ آمنہ پیر پھلاں کو کوستے اور بد دعائیں دیتی ہوئی واپس جانے لگی۔ آمنہ کو یوں لگ رہا تھا کہ جیسے اس کے پیر من بھر کے ہو گئے۔ وہ بڑی مشکل سے گھر واپس آئی۔ دوسری صبح آمنہ نے فجر کی نماز کے بعد شکیل کے سرہانے بلند آواز سے سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کر دی اور شکیل کو سورہ بقرہ کا دم کیا ہوا پانی پلانے لگی۔ اس کے ساتھ وہ ہر نماز کے بعد شکیل کی صحت یابی کے لیے دعا کرتی اور اللہ سے گڑ گڑا کر اس کی صحت مانگتی۔ آمنہ نے جب ادھار لی ہوئی رقم اپنی بیگم صاحبہ کو واپس کی تو انہوں نے شکیل کی صحت کے بارے میں پوچھا تو آمنہ نے انہیں بتایا کہ اب شکیل بہتر ہے مگر دورے پڑتے ہیں، جس پر بیگم صاحبہ نے کہا، میرا ایک بھائی سرجن ہے اور امریکہ کے ایک بڑے دماغی ہسپتال میں جاب کرتا ہے، وہ آج کل پاکستان آیا ہوا ہے، میں اس سے بات کرتی ہوں، تم شکیل کو اسے دکھا دینا۔ آمنہ نے بیگم صاحب کا شکریہ ادا کیا۔ بیگم صاحب کے بھائی کو جب شکیل کا چیک اپ کروایا گیا تو ڈاکٹر صاحب نے کہا، اس کو کسی قسم کا جادو نہیں ہے، یہ ایک دماغی مسئلہ ہے جسے ہم لوگ جادو یا سائے کا نام دے دیتے ہیں، جبکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر صاحب نے شکیل کے چند ٹیسٹ کروائے اور اسے میڈیسن دی۔ اللہ کی رحمت اور ڈاکٹر کی محنت رنگ لائی اور چند ماہ کے علاج کے بعد شکیل بالکل ٹھیک ہو گیا۔ آمنہ نے اللہ کا اور اپنی بیگم صاحبہ کا شکریہ ادا کیا۔ شکیل نے صحت مند ہونے کے بعد ایک فیکٹری میں ملازمت کر لی۔ آمنہ کے اجڑے گلشن میں ایک بار پھر سے بہار آ گئی۔
آمنہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ آج کل آمنہ اپنے شکیل کے لیے چاند سی بہو ڈھونڈ رہی ہے۔ خواتین و حضرات، بہت سے لوگ مذہب کا لبادہ اوڑھ کر، پیر فقیر بن کر اللہ کے نام پر لوگوں کو لوٹتے ہیں اور اللہ کا کلام بیچتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے۔